بسم الله الرحمن الرحيم. ميري ألفة مدينة سيوهينا هي ميري آقا قراز مدينة مهي میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں میرا دین اور دنیا مدینے خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں جیسی خوشبو نبی کے پسینے میں ہے میری الفت مدینے سے جنت میں ہوتے نہیں دوستوں مردے جنت میں ہوتے نہیں دوستوں اور وہ جنت کا ٹکڑا مدینے میں ہے میری الفت مدینے سے ایک ہے جنت تیری ایک ہے حجرا تیرا ایک ہے جنت تیری ایک ہے حجرا تیرا مولا تو ہی بتا اب میں جاؤں کہاں مولا تو ہی بتا رب نے جنت اسی حجرے میں بھیج دی رب نے جنت اسی حجرے میں امی عائشہ کا حجرہ مدینے میں ہے میری الفت مدینے